الاحد الاحد جو اپنی ذات میں اپنی صفات میں اپنے تمام افعال میں یکتا ہے, اس کا کوئی نظیر نہیں, اس کا کوئی مثیل نہیں, اس جیسا کوئی نہیں ہے, نہ تو اس کی ذات میں, نہ ہی اس کی صفات میں, اور نہ ہی اس کے کاموں میں. بے نظیر ہے, جو کچھ بھی کرتا ہے رب کریم اس کی مثال نہیں. رب کریم کے جو کی جو خوبیاں ہیں وہ خوبیاں بے مثال ہیں, اس جیسی خوبیاں ہے ہی نہیں, پائی ہی نہیں جا سکتی, ممکن ہی نہیں, سوچا ہی نہیں جا سکتا. وہ بے مثال ہے, بے مثال اپنی ذات میں بھی ہے اور اپنے صفات اور خوبیوں کے اندر بھی ہے, اپنے ناموں میں بھی ہے اور اپنے کاموں میں بھی ہے. دیکھیے آسمان اس نے پیدا کیا, یہ اس کے کاموں میں سے ہے. کیا ہے کوئی جو آسمان جیسا کوئی مخلوق پیدا کر سکے بغیر کسی ستون کے؟ اتنا بڑا چھت رب کریم نے پیدا فرما دیا, کوئی ہے جو ایسا کر سکے؟ ایک دیا اللہ نے جلایا اور پورے عالم کو روشن کر دیا, پورے عالم کو ایک دیے کے ذریعے سے. جب اس دیے کو بجھا دیتا ہے تو سارے عالم والے مل کر کے ہزاروں لاکھوں کروڑوں کی تعداد میں دیے جلاتے ہیں, پھر بھی روشن نہیں کر پاتے. نہ معلوم کتنے دیے جلاتے ہیں. بہت کچھ ایجادات میں ترقی ہوئی, لیکن سورج کا بدیل پیش کرنا لوگوں کے بس میں نہیں ہے. وہ اپنے کاموں میں بے مثال ہے, جس طرف بھی نگاہ اٹھائیں گے اس میں بے مثل اور یکتا ہی اس رب کریم کو پائیں گے. الاحد, ہر چیز میں وہ تنہا ہے.